अस्सलाम वालेकुम जी। आप तमाम अहबाब देख रहे हैं हमारी कश्मीर टीवी और एक दफ़ा फिर आपको वेलकम करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा मंजूर मुमताज़ अब्बास साहब। मंजूर साहब, तहरीक सर्कल बकोड़ के वजह से अगर हम बात करें तो जो हमारी लोकल लीडरशिप थी, जिसमें अगर यूनियन काउंसिल नंबर की मैं बात करूँ तो गज़नफ़र गुलज़ार अब्बास साहब, अब्दुल जब्बार अब्बास साहब और आपका जो रिस्पांस था हमारी यूथ के साथ, हमारी लोकल कम्युनिटी के साथ, और जिस तरह आपने स्टैंड लिया, डैट वाज मैसिव, बड़ा पॉजिटिव और बड़ा अच्छा रिस्पांस था। और आपने अपनी पार्टी के साथ जो एसोसिएशन थी, अपनी जितनी भी सियासी सरगर्मियाँ थी, आपने सबको बालाए ताक रखा और अपने लोगों को तरजीह दी, जिस पे मैं सर्कल बकोट का बासी होने की हैसियत से और अपने लोगों का रिप्रेजेंटेटिव होने की हैसियत से आपको शुक्रिया भी अदा करता हूँ और आपको मुबारकबाद भी पेश करता हूँ। लेकिन अभी सवाल ये है मंजूर साहब के तकरीबन पिछले कोई 1.5-2 साल हो चुके हैं कि हमारी ये तहरीक चल रही है और कोई खातिर ख्वाह रिस्पांस नहीं आया। तो लोगों का ये जो है वो आप समझ लें कि एक उनकी इल्तिजा है या उनकी दिली ख्वाहिश है कि अगर हम और कुछ नहीं कर सकते तो जो हमारी लोकल लीडरशिप है, हमारे जो लोग हैं, वो जिस जिस पार्टी के साथ एसोसिएट हैं तो उस पार्टी से कम अपनी जो पोजीशंस हैं वहाँ से रिज़ाइन कर दें। जी बिल्कुल। लोगों के जो ख्वाहिशात हैं या उनकी जो दिली जो है वो चीज़ है कि ये इस तरह होना चाहिए, तो मैं तो तैयार हूँ। लेकिन सवाल यहाँ ये करूँगा कि अगर मेरी पार्टी ने इस सर्कल से या इस हल्के से गद्दारी की हो या किसी किस्म की कोई लोगों के साथ ज़्यादती की हो, उनके हकूक़, उनके बुनियादी हकूक़ या उन वो असम्बलियों में गए हों, उसके बाद जो वादे किए हों, वादे की खिलाफ वर्जी की हो, तो मैं ज़िम्मेदारी लेने के लिए तैयार हूँ। मैं तो बिल्कुल अपने लोगों के हकूक़ के लिए और अपने पहला अपना इलाका, उसके बाद पार्टी। लेकिन यहाँ मंजूर साहब, सवाल यहाँ पे आपको रोकूंगा। जो पाकिस्तान के इस वक्त सबसे बड़ा आइनी ओहदा है सदर पाकिस्तान का, उसमें आपके जो सदर हैं आसिफ अली जरदारी, वो विराजमान है। तो जब भी किसी इलाके का या किसी मुल्क का जो सदर होता है वो पूरे मुल्क को रिप्रेजेंट कर रहा होता है, किसी एक स्पेसिफिक सूबे को या किसी एक हल्के को रिप्रेजेंट नहीं कर रहा होता। तो हम ये कह सकते हैं कि वो सर्कल बकोट के भी सदर हैं, तो उस हिसाब से भी उनकी जिम्मेदारी भी तो बनती है ना। देखिए, प्रेसिडेंट भी हैं और हमारे गवर्नर साहब भी हैं फैसल कुंडी साहब सूबे में। लेकिन जो मैं कह रहा था ना, आपके पहले सवाल का जो हिस्सा था वो था कि नून लीग से जब्बार अब्बासी साहब हैं, गज़नफ़र साहब पीटीआई से हैं और पीपल पार्टी से। ज़ाहिर है हम भी इस तारीख में करता धरता ये मेन रोल हमारा इसमें रहा है। तो लोगों की जो चाहत है या लोगों की ख्वाहिश है कि क्यों ना हम इन पार्टियों से दस्तबरदार हो जाएं और जो है इन्हें छोड़ दें। ये है लोगों आपके सवाल में। मैं वो बात कर रहा हूँ, लोगों से मेरा सवाल है कि जिन्हें आप बार बार 30-35 साल मुंतखब करते रहे, मुस्लिम लीग नून, उन्हें आपने चीफ मिनिस्टर, गवर्नर, चाहे उस वक्त ही छोड़ें, गवर्नर को इंतज़ामी होता था, चीफ मिनिस्टर, वफाकी वज़ीर और सेनेटर, उसके बाद वज़ीर सेहत, वज़ीर कानून, एक घर में 2-2 सीटें थी। 30-35 साल उनके पास था, मुस्लिम लीग नून वालों के पास। क्यों नहीं इससे सर्कल के मसाइल हल हो सके? क्यों बुनियादी हकूक़ से महरूम रखा गया? ये लोगों को सोचना चाहिए। उसके बाद 14 साल हो गए उन्हें। चले, हमारी बड़ी स्ट्रगल थी, पहले दिन से हम कर रहे थे यार चेंजिंग लाएँ। वो चेंजिंग में इमरान खान की एक और जो है उनकी वो स्पीचें थी जो बड़ी चार्मिंग और बड़ी खूबसूरत अंदाज में उनके उनके बिरोड जलसा, दलोला जलसा, पटन में हल्के में जलसे करते रहे एज ए चेयरमैन पार्टी और अपने जो है बाकी पार्टी की लीडरशिप के साथ कि हमें मौका दें, हमारे लोगों को मुंतखब करें और हम इस पूरे इलाके की तकदीर बदल देंगे। आपके जितने भी मसाइल हैं, तहसील, मेन रोड्स, बाकी जो एजुकेशन, सेहत, तमाम मसाइल हम हल करेंगे। ये तारीखी बातें। तो ये वादे जो उन्होंने किए, फिर सर्कल की आवाम ने, सर्कल बकोड़ की आवाम ने, सर्कल की आवाम ने पीटीआई को सपोर्ट किया। पीटीआई के एमएलए, पीटीआई के एमपीए जो मिनिस्टर भी रहे हैं अभी, फिर भी वो अभी हुकूमत उनकी है, एमपी हैं। तो मेरा ये कहना है कि बिल्कुल मैं, अगर हमारे लोगों ने हमें अगर मौका दिया होता, अगर मेरी पार्टी ने कोई इनके हकूक़ जो है उस पर डंडी मारी होती या काम ना किए होते, तो मैं बिल्कुल तैयार था, मैं पार्टी छोड़ देता। लेकिन अब मेरा जो वो मौक़िफ़ ये है कि हमें मौका ही नहीं मिला। 77 में मौका मिला। मैं दानिश साहब, बिल्कुल हमारे नौजवानों को इस पर गौर करना चाहिए। 77 में 3.5 माह, 3.25 माह के लिए अब मौका मिला। गुलजार अब्बासी साहब हमारे जो बाद में वो भी पीटीआई में चले गए थे 2012-13 में,
ان کی بیٹی اب بھی جو ہے پی ٹی آئی میں اور بڑے ممبر ڈسٹرکٹ کونسل بھی رہے ہیں اس جماعت سے. تو اس سے پہلے وہ پیپل پارٹی میں تھے. الیکشن انہوں نے لڑا 77 میں ایم پی اے تھے. 8 BSU پیپل پارٹی نے دیے. ان کی جو ہے 3.5 ماہ کیا ٹائم ہوتا ہے, وقت ہوتا ہے, سال تو پتہ بھی نہیں چلتا. نئے جو منتخب ہوتے ہیں ساڑھے گدگی جا کام کرنا چاہیے یا پیچھے پارٹی کی لیڈرشپ کی کام کرنے کی جو ہے وہ اپنا تڑپ ہو کام ہوتے ہیں. 8 BSU اس حلقے میں موجود ہیں, اس سرکل میں 8 جون کونسل میں. اس کے بعد جو ہے بڑی مین روڈ جو ہے اس پہ کام سٹارٹ ہو گیا تھا. کو حالات سے جو روڈ ہماری تھی ہاتھوں سے کام ہوتا تھا, سنگل تھا, اس کا ٹرک بنا ہوا ابھی موجود ہے. تو اپنا اسی طرح ٹھنڈیانی ٹو پلیر روڈ اس کا بھی کام سٹارٹ ہو گیا تھا. چمیالی سیالکوٹ تک وہ کام مزدوروں نے ہاتھوں سے نکال دی تھی وہ روڈ. اس کے بعد حکومت ختم میں ماشاء اللہ لگا. 85 سے سردار مہتاب صاحب کامیاب ہو گئے. پھر وہ وزیر صحت بنے, پہلا ممبر اسمبلی تھے, کرتے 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 2008 تک. لیکن سر وہ لگتا ہے کہ ایٹ دا اینڈ اگر ہم یہ کہیں کہ اگر ایک آواز چلتی ہے اس طرح کی تو آپ ریزائن کر دیں گے اپنی پارٹی سے, لوگوں کی رائے کا احترام کرتے ہوئے؟ نہیں, لوگوں کی رائے کا اس لیے میں یہ نہیں کہہ سکتا وعدہ کہ میں کسی کو کروں کہ ہمیں ایک دفعہ موقع تو دیں نا. ہمیں ایک دفعہ بھی موقع نہیں, اس کے باوجود ہم نے کروڑوں روپے کا کام کروائے. ہمارا کوئی کینڈیڈیٹ نہیں ہے. ہمارا تحصیل میئر کا ہمارے پیپل پارٹی کا کینڈیڈیٹ تھا. میں نے لوگوں کو کہا تھا کوالہ سے آج تک جو میٹر روڈ بنی ہوئی ہے اس کا فنڈ دینے کے لیے ہم تیار ہیں اور پہلے دیں گے, آپ ہمیں سپورٹ کریں, ہماری پارٹی کو سپورٹ کریں. انہوں نے نہیں کی. انہوں نے کہا نہیں جی, جب تحصیل بلدیاتی الیکشن ہوتے ہیں تو پھر بھی کہتے ہیں ہم نے خان کو رہا کروانا ہے. دوسرے کہتے ہیں میاں صاحب کو باہر سے پاکستان لانا ہے, ان پہ پابندی ہے. وہ ضلع نے بلدیات کے الیکشن میں 85,000 ووٹ لیتا ہے مسلم لیگ نون سردار مہتاب صاحب کے بیٹے سردار شمون جہاں صاحب. 1,05,000 ووٹ لیتا ہے اپنا شجاع نبی صاحب. کوئی 1 روپے کا کام کروایا ہو. تو میرے تو تحصیل میئر کا جو جب الیکشن لڑا تھا تو ہم نے 5.5-6 کروڑ کے کام کروائے ہیں اس سرکل میں, ہار کر اپنی ذاتی جیب سے. تو ہم تو کہتے ہیں آپ اس طرف آئیں جس کام, اگر کام کو ووٹ. سر گورنر آپ کا ہے, گورنر کے پاس سوابدیدی فنڈ بھی ہوتا ہے, آپ سوابدیدی فنڈ لے کے آئیں نا, اپنے لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کیوں نہیں کر رہے؟ نہیں بالکل. اگر یہ کلیئر ہو کر میں آپ کے چینل سے آپ کی میں کہتا ہوں اگر گورنر کوئی مجھے آپ جو ہے پروف کے طور پہ یہ آپ کے میں نالج میں اضافہ کر رہا ہوں, گورنر کے پاس سوابدیدی فنڈ ہوتا ہے سر. نہیں 1 کروڑ روپے سالانہ سوابدیدی فنڈ آپ چیک کروا لیجیے کراس چیک. کروڑ روپے میں کیا, کروڑ روپے پورا صوبہ ہے. اور سر 50 لاکھ لیے ہیں آپ. سنیں نا 29 ڈسٹرکٹ ہیں, اس کا اپنا جہاں سے منتخب ہوتا ہے الیکشن لڑتا ہے وہاں کوئی کام کروائے گا. تو ہمارے حلقے سے جس یہاں سے ووٹ ہی پیپل پارٹی کو نہیں ملتا, لوگ بری طرح ریجیکٹ کرتے ہیں. حالانکہ ہمارے کروڑ روپے کے سالانہ فنڈ آتے ہیں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے. ہر 3 ماہ کے بعد ہر جون کونسل میں تقریباً 1.5 کروڑ روپیہ آتا ہے. تو ہم نے تو ڈیلیور کیا, ہماری پارٹی نے کیا. لیکن لوگ پھر بھی ووٹ دیتے ہیں. ان کا کام بنتا ہے, ان کا فرض بنتا ہے, ان کا حق بنتا ہے نمائندگی وہ نہ کریں حلقے کی, اس کی آواز بنے. بلکہ ہم احتجاج کر رہے ہوتے ہیں تو ہماری ٹانگیں کھینچی جاتی ہیں. بلکہ ہماری جو احتجاج ہے اسی کو قید کروائیں اسمبلیوں کے اندر, چھوڑ ڈالیں کہ ہمارے لوگ روڈوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں, ان کو بنیادی حقوق نہیں ملے, تو ہمیں فنڈ دیے جائیں تاکہ ہم اس علاقے میں لگائیں. وہ کیوں ہماری اپنی جماعت کے لوگوں کو پھر روکتے ہیں کہ آپ نہ جائیں احتجاج میں؟ یہ ہمارے خلاف ہو رہا ہے. میں آپ کے چینل سے یہ کہتا ہوں کہ ہم نے سرکل بکوٹ کے حقوق کی تاریخ چلائی ہوئی ہے. ہم نے کسی پارٹی کے خلاف, ہماری یہ پہلے سے ہم نے طے کیا ہوا ہے کہ کسی فرد واحد, کسی شخصیت یا کسی پارٹی کے خلاف ہماری تاریخ نہیں ہے. ہماری تاریخ بنیادی طور پہ حقوق کے اصول کے لیے, چاہے اس میں پیپل پارٹی ہو, چاہے نون ہو یا پی ٹی آئی ہو, جو بھی حکومتیں ہیں ان کے جو ہے ہمارا مطالبہ ہے کہ ہمیں حقوق دیجیے, ہمارے لوگوں کے حقوق دیے جائیں, ورنہ پھر دوبارہ ہم احتجاج کریں گے. ہم حق رکھتے ہیں. چلیں جی ناظرین, یہ تھے منظور ممتاز عباس صاحب جو تحریک حقوق سرکل بکوٹ کے حوالے سے اپنے خیالات کا اظہار کر رہے تھے. تو آپ نے ہمیں فیڈ بیک اپنا لازمی دینا ہے اور ہمیں یہی بتانا ہے کہ کیا جو ایسوسیشن ہے ان کی پارٹیز کے ساتھ, جتنے بھی ہمارے لوکل لیڈرشپ ہے, سب کو ریزائن کرنا چاہیے یا وہی پارٹی دوبارہ ان کو کھیلنا چاہیے. ایک میں آخر میں ایک ضرور کہوں گا, جو پارٹی اقتدار میں رہی ہے یہاں اس حلقے سے, انہیں چاہیے کہ عوام کے ساتھ جو ہے ان کے ساتھ بار بار دھوکہ ہوتا ہے. اور اس وقت اس دفعہ بھی ہو گیا ہے. جبار صاحب یہ گرنٹڈ بھی ہیں, ابھی اس کی پارٹی کے مین لوگوں نے ایگریمنٹ کیا, وہ انہوں نے پہرا نہیں دیا اور پورا نہیں, یہ جواز بنا کے وہ مستعفی ہو جائیں. چلیں منظور صاحب, تھینک یو سو مچ. اسی طرح غزنفر صاحب بھی پارٹی کو چھوڑیں, ان کے جو ہے انہوں نے کام نہیں کیا, وہ وفا نہیں کیا, نہ پہلے الیکشن میں کرتے ہیں وعدے جو وہ پورے کرتے ہیں, نہ ایگریمنٹ کر کے جو معاہدے کر کے احتجاج کے دوران آتے ہیں وہ وفا کرتے ہیں. تو انہیں چاہیے کہ وہ پارٹی چھوڑیں. چلیں, بہت شکریہ.